بسم الله الرحمن الرحيم. درود يا رب الله. اكتب لكثره تو بحر کی آبرو دیتا ہے. میرے بعد بڑے احترام بزرگوں, میرے نوجوان ساتھی دوستوں, سب تو پہلے اس پاک دربار وچ کھڑو کے زبان نقص اس مولانا شان پیش کرنا عادی ہے جس دے قبضے قدرت وچ ساری ساری دی جان. اس مولانا شان پیش کر رہے ہیں جڑا ایک لوگ تے صاحب تو دل لوگ تے صاحب مستحق کے تو جان دے پاس سارے توحید دے وچ پہلا قدم پیش خدمت تے کر کر اس تے اے ہو سکتا ہاتھ کرے اس مولانا شان پیش قوم والا جڑا قطرے کو اپنے نیسا دے قطرے کو جس لئے صدر پہ چاہاں دے سپی چاہاں دے حکومتی بنا کے سرفراز کا چھڑے دے حقا دے قطرے کو گوہر کی آبرو دیتا ہے اور کب سرو کو گل پر گبو دیتا ہے. اس مولانا شان جڑا قطر سب عطا کر دے تے پھل رنگ تے خوشبو کا نواز دے اور کبھی بیکار تشخص ہے تصور بے سود. اس پاک دربار میں بناوٹ کم نہ سی, تصور کم نہ سی, گرم مسالی کم نہ سی, مسوئی پن کم نہ سی, پر لے لے پاک اور کبھی بیکار تشخص ہے تصور بے سود. کیوں ارے عزت وہی عزت ہے جو تو دیتا ہے تو پر آیا محمد والا اور ایک بیان دے نال سن لیا سمجھ میرے پاس اس پاک والا نشان پاک کے بعد اس والا نشان پیش خدمت کرن دی سعادت حاصل کر لیا قوم والا جڑا وجہ ہے تخلیق کائنات سے عالمین دے بلند دی وجہ ہے اے نہ ہوئے تے کچھ نہ ہوئے قوم سارے قابل حسین جب جو حسین اور حسین حضرت محمد مصطفیٰ حلقہ میں اپنی خدمت یعنی شاہ محمد جب کی قدر پیش خدمت حلقہ میں نہ پاؤے خود نہ دامان حور خلق کیا اور نہ پر کے طور بنائی نہ طور خلق کیا حلقہ میں بنا جہر کو جب اس بنانے والے نے تو سب سے پہلے محمد کا نور خلق کیا جو فرمان محمد بھائی سبحان اللہ. اس پاک والا نشان پاک کے بعد اس والا نشان پہ خدمت کر رہے ہیں قوم والا جڑا غریب بندہ ہوئے سے امیر بندردار فقیر بندردار تے سخی بندردار میرے معروف نافذان اور شاید ہے انہاں سرکاری امید کے بارے کے چند موتی بکھیرے میں تو نہیں خدمت یعنی بکھیرے ہیں تو جو میرے پاس اب کا میں اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اور جو ہے میرے پاس کم سنو میں جو کچھ میرا فریضہ میں ادا کر سا ہوں جنہا لفظ میرے سے میں اپنے دماغ کو اس کا سائز ترتا کی میں دماغ کروں لیکن جنہا سامنے ہوتے اس کو انہوں نے مجلس کی دیوت کو جنہا لفظ توانے سے میں بلند دماغ میرا فرما کے دیوت کے مجلس کو انہوں نے توجہ میں پاس رکھا حد کا میں اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اور اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی حد کا میں رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور میں ارے میں نے کبھی جو رو کے پکارا علی میں اب کا میں جو ہوں سے پیش کر رہا ہوں کسی کا میرا ایمان ہے کہ حضرت عامل کشتی نے سرکار علی کی محبت رضی اللہ عنہ جب دکھ کے شیر تحریر ہو رہا ہے
Yeah.
اللہ فرمائے فرشتہ لوہار ہو کے جو کھل کر دی کا دیکھا تا
حضرت عثمان فرما دے خلق اللہ الملائکہ
جتنے دوری اللہ دی ذات پاک نے خلق فرمائے، جتنے دوری فرشتے آسمان و زمین کے اللہ نے بنائے، اے سارے دے سارے فرشتے میرے تے کائنات دے مولا علی دے چہرے دے نور تو بنائے سبحان اللہ۔ تو میں نہیں آکھیا، میں نہیں آکھیا، حضرت عثمان غنی فرمائے نہیں Come on.
مخدوم سعداد نام في الله سلام الله عليه قول لك في الله دي يزدور كيه بيان قرد اسم الاسنان دي بيان ناس سبب دلعب في الله سلام الله عليه جس دنیا دو قوش فرمایا نصحاب فرمایا خاف قبر دلی تشریف لائے گئے ایک ایک جملہ دور کر لو قبر دلی تشریف لائے گئے مرکب کتنے لحق لدے سادے کینے دے مقابل نکیر ہے نہ آئے دو فرشتے آگے قبر دے اندر داخل ہوندہ آجے ارادہ کر رہے قبر جی داخل نہیں ہوئے تو جناب فی اللہ سلام اللہ علیہ دا تو لوگ تے تو جناب اللہ علیہ دا خبر نہ آج جتے قدم ہے نمتے رک جانا میرے دوستو جناب فی اللہ علیہ دا فرشتے رک گئے چھٹک گئے حد بن گیا دے رضیت مدخاتون ہے ریح حجمت مستور سادہ زندگی دا پیدا واقعے حسین نکیر ہے نہ آیا ہے اللہ نے حکم دیتا ہوئے چاہیا لیکن تو سن روک دیتا ہے اپنا تعرف کرا تو کون خاتون نے تے اندر روکن دی وجہ کیا ہے اس قبر چاہوں تو رکھن دی وجہ کیا ہے میرے دوستوں نے میرے گھر رکھیے جناب فضا نے فرشتے نے حد روکے کیڑی گھر رکھیے آیا سڈے دی بہن جیڑی احمد دا چین سڈے دی بہن جیڑی احمد دا چین اما سڈے دے میں کو ور حسن ور حسین اما سڈے دے میں کو ور حسن ور حسین اندر جا رک جا فورن نال تو رک جا اندر جا رک جا فورن نال تو رک جا مہمان اے بیٹھے میرے کول پنج تڑا مرکز میری تے سننا غازی دا لمزہ مرکز میری
يا